Dragoselli, pode te chamar em linha, Dragoselli. Lato desse é Maravese. Black Carditas. Stopper ne rider a stop kar deta hai ji lock kar deta hai ji building plant lag chuke hai ji tojo ka sab aisho ki ra bada jaffa lagya ji is swan da white shower ji white shower 12 رحمت اللہ کمال کھیل پیش کیا آپ نے پشاور ٹیم کے لئے رحمت اللہ بہت اچھا کھیل پیش کیا آپ نے رحمت علی شام نکر لک دیتے اور کتو جاؤ دیتے اور کتو جاؤ دیتے نا زور لا باس کام ساتھ باس کام ساتھ بہت پشاور جی اچھا بوئیٹ آپ کا آیا فیضان ہری پردی ترتی دا شہزادہ فیضان بیچ بڑی ہے ڈبل ٹچ ہوتا ہے اسے بڑا ایزی بھائی بھائی پشاور جی 15 جی